الله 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 نام لینے میں شرم آتی ہے مل کر پڑھنے میں اللہ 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 سب کی زبانیں اور سب کے ہاتھ سلامت رکھے اور اسی طرح ساتھ دیتے رہے اللہ کو بہت بہت جزائے خیر عطا فرمائے تاکہ مہمان یاسر مازی سوگی نہ جائے ساتھ دیں گے انشاءاللہ درود کے نظرانے پیش کرتے ہیں اسی طرح نعت پڑھنے میں تاکہ آپ کو موقع ملے ساتھ دیتے رہے پڑھتے رہے درود شریف پڑھیں گے مجھوان خاموش نہ ہو اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد Boom!
کرنے جا رہا ہوں جن کے والدین زندہ ہیں اللہ سب کو لمبی عمر کی برکت والی نصیب فرمائے صحت عافیت اور جن کے والدین اس دنیا سے چلے جا چکے ہیں اللہ سب کی کامل مغفرت فرمائے ان کے لیے دعا کر رہا ہوں اگر پسند ہے انشاءاللہ تو کہیں گے انشاءاللہ دعا سماعت فرمائے کہ جنت میں مصطفیٰ جنت میں مصطفیٰ جاگ رہے ہیں ابھی اچھا کہہ دے سبحان اللہ جزاک اللہ خیر نعتیہ کلام کے بہترین اشعار آپ کے خوبصورت سماعتوں کی نظر کرتا ہوں میں حضور کی تعریف کرنے جا رہا ہوں بھائی کس کی حضور کی جس کے آپ اور میں عاشق ہیں تو حضور کی تعریف کرنے آپ کس طرح سبحان اللہ کہیں گے کہیں ایک دفعہ اونچی آواز سے بھائی کس طرح ہاتھ اٹھا کے کس طرح جزاک اللہ شعر سماعت فرمائے کہ آ گئے جگہ
سب سے بہترین شعر پیش کرنے جا رہا ہوں یہ شعر ختم ہوگا اگر آپ کو اچھا لگے تو یہ ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ سے انشاءاللہ یہ شعر سماعت فرمائے کہ آپ کو سر کہ ہے میرا ایمان صحابہ مزہ نہیں آیا ہے میرا ایمان صحابہ صحابہ زندہ باد شاہد ہے قرآن صحابہ صحابہ زندہ باد شاہد ہے قرآن اونچی آواز سے شرماؤ نہیں عمر ڈرو نہیں عمر ہے عمر عمر ہے عمر کا نام سن کے شیطان کے دم دبا کے بھاگتا ہے کہہ دے سبحان اللہ شاہد ہے قرآن صحابہ زندہ باد جس کی مشہور سخاوت ملکوں میں
ان کی جرات کا تو پتہ ہے نا یوں ہاتھ اٹھائیں گے صحابہ زندہ باد صحابہ حضرت مختصر پر تو کچھ دیر کے لیے کلمے کا بھی ذکر کر لیتے ہیں تاکہ ہمارا دل مزید صاف ہو جائے، ایمان نصیب ہو جائے، انشاءاللہ کریں گے نا. جزاک اللہ کہ تیرے سوا محمد رسول اللہ. آخر میں
کلام بھی آخری بات بھی آخری ختم نبوت اونچی آواز سے ختم نبوت زبانیں کھولیں گے ختم نبوت ہاتھ اٹھائیں گے ختم نبوت عقیدے کا اظہار کریں گے ختم نبوت غیروں تک یہ آواز پہنچائیں گے ختم نبوت گستاخ تک آواز پہنچانی چاہیے ختم نبوت زندہ باد کیوں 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 اس لیے کیوں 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 اس لیے کہ یہ جان کا مسئلہ ہے یہ جان کا مسئلہ ہے تعریف محمد